बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। नाजरीन, आज आपके लिए मैं इंतहाई खौफनाक, सनसनीखेज और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस सबसे पहले मिलें। मेरा ताल्लुक़ एक दूर दराज गाँव से था। यहाँ पर ज़िंदगी की ज़्यादातर सहूलियात मौजूद नहीं थीं, इसलिए हम लोगों को मामूली सी बात पर भी शहर का चक्कर लगाना पड़ता। मगर खुदा का शुक्र है कि मेरी मेन बाज़ार में स्टेशनरी की दुकान थी। स्टेशनरी लेने दूर दूर से लोग मेरे पास आया करते करते मेरी दुकान का चर्चा होने लगा। यहाँ तक कि आसपास के छोटे छोटे कस्बों से भी लड़के मेरे पास आते और मुझसे स्टेशनरी ख़रीदते। फिर जब गांव में पढ़ने लिखने का रिवाज बढ़ा तो लोगों ने अखबार पढ़ना भी शुरू कर दिया। अब मेरे पास दुनिया भर की मालूमात का ख़जाना आता। मुझे अपनी दुकान से कोई लगाव तो नहीं था, मगर मैं दिन भर यहाँ बैठकर किताबें पढ़ता। मुझे इन किताबों से तरह तरह की मालूमात मिलती और मैं बहुत खुश होता कि कम से कम मुझे पढ़ना तो आता था। इसी पढ़ाई की वजह से मैं बैठे बैठे पूरी दुनिया की सैर कर लेता। कुछ दिनों के बाद मेरी दुकान के पास ही लड़कों का एक स्कूल खुला। लड़कों और लड़कियों के स्कूल के खुलने की वजह से यहाँ से लड़के और लड़कियाँ रोज़ाना की बुनियाद पर गुजरने लगे। पहले ये स्कूल सिर्फ़ लड़कों का था, फिर बुज़ुर्गों की कुछ सिफारिशात पर इसमें लड़कियों को भी दाखिला दे दिया गया। यूँ यहाँ पर काफ़ी रश लगा रहता। कुछ लड़के लड़कियाँ तो ऐसे भी थे जो एक दूसरे की महज झलक देखने के लिए मेरी दुकान में चले आते। मैं इन्हें डांट डपट कर भगा देता, मगर एक बात जो मुश्तरक थी वो लड़कियों की तरफ से मुसलसल ख़वातीन डाइजेस्ट की डिमांड थी, जिसे मैं पूरा नहीं कर पा रहा था क्योंकि शहर आना जाना तो होता नहीं था। एक शख्स शहर से आता जो माल देकर चला जाता, उसी में सब कुछ होता था। मैंने गांव की लड़कियों से वादा किया कि मैं जन्नती, खौफनाक और औरतों की सच्ची कहानियों पर मुश्तमिल डाइजेस्ट जल्द ही अपनी दुकान पर ले आऊँगा। यूँ ख़वातीन में मेरी मकबूलियत काफ़ी बढ़ गई थी। मैं इन चीज़ों को ज़्यादा मानता नहीं था। मेरे ख़याल में ये सबसे फ़जूल तरीन मशग़ला था। लेकिन कुछ अरसे के बाद जब मैंने अपनी दुकान से ख़वातीन के और खौफनाक डाइजेस्ट फ़रोग़ करना शुरू किए तो लोग मेरी दुकान पर चौक दर चौक आने लगे। उनमें कुछ तो लड़कियों के भाई होते और कुछ लड़कियां खुद डाइजेस्ट ख़रीदने मेरी दुकान पर आती। मेरी दुकान से डाइजेस्टें धड़ाधड़ बिक रही थीं। डाइजेस्टों के इतने ज़्यादा बिकने से मुझे ऐसा लगा जैसे ये कोई बहुत दिलचस्प चीज़ हो। ज़ाहिर है मुझे किताबें पढ़ने का शौक़ तो था ही, फिर मैं कैसे इन डाइजेस्ट वगैरह से दूर रहता। मैंने सोचा क्यों ना पढ़कर देखूं कि आखिर इनमें ऐसी क्या ख़ास बात है कि गांव की लड़कियां महीना भर पैसे जमा करती हैं, फिर मिलकर डाइजेस्ट मंगवाती हैं, बैठकर पढ़ती हैं। अब तो पूरे गांव में ये रिवायत ही चल पड़ी थी। चनाचे एक दिन मैं भी फारिग बैठा था तो मैंने खौफनाक कहानियों की एक डाइजेस्ट उठा लिया। उस डाइजेस्ट में एक कहानी काली पहाड़ी थी, जिसे पढ़ने के बाद मुझे वो बहुत ज़्यादा हकीकी मालूम हुई, क्योंकि उसमें जिस जगह का जिक्र था वो हमारे गांव के करीब ही वाक़ई थी और उसके बारे में मैं भी काफ़ी पुरस्कार बातें सुन चुका था। मगर जिस तरह से काली पहाड़ी के बारे में इस डाइजेस्ट में लिखा गया था वो बहुत ज़्यादा हकीकी मालूम होता था। कुछ वाक़यात और निशानियाँ तो ऐसी भी थीं जिन्हें मैं कई बार ख़ुद अपनी आँखों से देख चुका था। अब ऐसे में उस कहानी को झुटलाना तो मेरे लिए अक्ल से फारिग फ़ैसला था। मैंने सोचा क्यों ना मैं इस कहानी पर तहकीक करूं। बहरहाल गांव के लोगों से पूछते पाछते मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि इस पहाड़ी में वाकई कोई पुरस्कार बात तो ज़रूर है, जिसकी वजह से यहाँ पर आने वाले अक्सर अफराद या तो माला माल हो गए या उनके हालात पहले से भी बिगड़ गए। खैर, मैंने इस बात पर ज़्यादा तहकीक करने के बजाय जिन्नात पर अपनी रिसर्च शुरू कर दी। मेरे लिए अब जिन्नात सबसे ज़्यादा दिलचस्प मौजू इसलिए बन गए थे क्योंकि डाइजेस्ट में तरह तरह की कहानियाँ होती जिसमें जिन्नात के वजूद को साबित करने की कोशिश की जाती। मेरे पास इसके मुतालिक ना कोई सबूत था,
نہ ہی اس کہانی کو چھٹلانے کی کوئی وجہ تھی، چنانچہ میں اس بارے میں مزید علم حاصل کر رہا تھا۔ کرتے کرتے مجھے جنات کی دنیا کی ایک بات بہت پسند آئی کہ جنات روپ بدل کر انسانی دنیا میں آتے ہیں، انسانوں سے دوستی بھی رکھتے ہیں اور دشمنی بھی کرتے ہیں، مگر عموماً جنات اچھے دل کے مالک ہوتے ہیں، وہ انسان کو نقصان نہیں پہنچاتے، سو وہ دوستی کر لیتے ہیں کیونکہ انسان سے دوستی انہیں لطف دیتی ہے، انسان کو فائدہ بھی پہنچاتے ہیں۔ میری دکان کے حالات صرف ڈائجسٹ کی وجہ سے اچھے چل رہے تھے، ورنہ تو میرے آس پاس کے لوگ کافی زیادہ پیسے زمین جائیداد سے کما رہے تھے۔ کتابیں پڑھنے کی یہ عادت مجھے تقریباً لے ڈوبی تھی، میں ہر وقت کتابوں میں سر کھپاتا رہتا۔ آس پاس کے لوگ یہی کہتے کہ تمہارے کام کرنے کی عمر ہے، تم کچھ کرو تاکہ تمہارے ماں باپ کا بڑھاپا محفوظ ہو، مگر مجھے کتابوں سے فرصت نہ ملتی۔ اب جب میں نے جناتی کہانیوں میں یہ پڑھا کہ جنات انسان کی مدد کرتے ہیں، اس سے دوستی کرتے ہیں، میں نے سوچا کیوں نہ میں بھی اتنی زیادہ محنت کرنے کی بجائے کسی جن سے دوستی ہی کر لوں۔ جنات سے دوستی کرنے سے سارے مسئلے حل ہی ہو جائیں گے۔ آس پاس کے دکاندار مجھ پر جو بھی باتیں کر رہے تھے وہ دیکھتے رہ جائیں گے، ان کو سمجھ نہ آئے گی کہ میں نے ایسا کیا کھیل کھیلا کہ بیٹھے بیٹھے میں لاکھوں کی جائیداد کا مالک بن گیا اور میری دکان بھی پہلے سے بڑی ہو گئی۔ مگر میں یہ نہیں جانتا تھا کہ اس منصوبے پر عمل کرنا بھی اتنا ہی مشکل ہے جتنا کہ باقی کاروبار کرنا اور ان سے محنت کے ذریعے پیسہ حاصل کرنا۔ خیر، میں نے اپنے ایک توہم پرست دوست سے مدد لی، وہ بھی اکثر ایسی کتابیں پڑھتا رہتا تھا، مجھ سے اپنی بہن کے لیے رسالے لینے آیا کرتا تھا۔ میری بات سن کر اس کی آنکھوں میں بھی لالچ آ گیا، کہنے لگا یار جنات ہیں تو حقیقت وہ کچھ انسانوں کو نظر بھی آتے ہیں، تو پھر ہم ان انسانوں میں سے کیوں نہیں ہو سکتے جن کی کہ جنات مدد کرتے ہیں اور ان کے لیے دنیا کا ہر کام کرنے پر راضی ہو جاتے ہیں۔ میں نے کہا تم نے بالکل صحیح سوچا ہے، میں بھی اسی محرومی کے باعث یہ سب کرنا چاہتا ہوں۔ ہو سکتا ہے جنات سے دوستی کرنے کے بعد ہمارے حالات زندگی بدل جائیں، ویسے بھی ہماری نیت تو اچھی ہی ہے، ہم اپنے لوگوں کی مدد کرنا چاہتے ہیں اور خاص طور پر اپنے ماں باپ کی خدمت کرنا چاہتے ہیں۔ میرا دوست حارث اس بات پر راضی ہو گیا، ساتھ ہی اس نے مجھے ایک بڑی قیمتی معلومات دی۔ اس نے کہا کہ وہ ایک ایسی کتاب کے بارے میں جانتا ہے جس میں جنات کو بلانے کے وظیفے اور دعائیں لکھی ہیں، اور کچھ ایسے عوامل بھی ہیں جو اس بات کی 100% تصدیق کرتے ہیں کہ جنات کو حاصل کرنا اور ان سے مدد پانا عوامل کے ذریعے ممکن ہے۔ اب اگر تم کہو وہ کتاب میں تمہیں لا کر دوں، مگر اس کی قیمت 4000 روپے ہے، چونکہ عمل ہمارا مشترک ہوگا اس لیے 2000 روپے میں ادا کر دیتا ہوں۔ 2000 روپے تم مجھے دے دو تاکہ میں جا کر وہ کتاب لے آؤں۔ ان دنوں 2000 روپے اچھی خاصی رقم تھی، میری کل آمدن 12000 تھی، اس میں سے 2000 روپے دینا میرے لیے بڑا مشکل سا فیصلہ تھا، پر میں نے حارث کو 2000 تھما دیے اور کہا اب مجھے وہ کتاب لا کر دو جس میں جنات کے عوامل لکھے ہیں تاکہ میں جلد از جلد امیر ہو جاؤں۔ حارث بولا اتنی بھی جلدی کیا ہے، اس کتاب میں جو عوامل لکھے ہیں وہ کافی مشکل ہیں، اسی لیے تو کوئی انہیں کر نہیں پاتا۔ مجھے عربی پڑھنا نہیں آتی تھی۔ حارث جب 5 دن کے بعد وہ کتاب لایا تو اس کی موٹی سی جلد کھولنے پر مجھے اندازہ ہوا کہ اس میں زیادہ تر صفحات تو عربی میں ہیں جنہیں پڑھنے کے لیے مجھے کافی محنت کرنا پڑے گی۔ میں نے مایوسی سے حارث کی طرف دیکھا تو حارث بولا اس میں فکر اور پریشانی کی کوئی بات نہیں، تم دیکھ لینا کہ میں یہ عربی تمہیں کیسے سکھا دوں گا، ویسے بھی جو بھی جنات کا وظیفہ ہوگا اس میں تمہاری مدد ضرور کروں گا، آخر کو ہم دونوں کو مل کر امیر ہونا ہے۔ تم تو چولہا کاٹ سکتے ہو، تمہارے لیے کوئی مشکل بات بھی نہیں ہوگی، اس دکان میں رات کو کوئی آتا جاتا نہیں ہوگا، تم گھر والوں سے کم ہی ملتے ہو، انہیں کہہ دینا کہ تم کوئی ضروری کام کر رہے ہو۔ حارث کے کہنے پر میں راضی تو ہو گیا، مگر میرا دل بہت گھبرا رہا تھا۔ اس کتاب کے 4تھے صفحے پر ایک عمل لکھا تھا جو کافی آسان تھا اور باقی عوامل کی نسبت اس میں خرچہ بھی کم تھا۔ اس میں جنات کو پانے کے 3 مراحل لکھے تھے، مگر تینوں کے تینوں اچھے خاصے مشکل تھے۔ بہرحال
میں نے کسی بات پر اعتراض کرنے کی بجائے سوچا کہ اب یہ سب سے آخری اور سب سے آسان عمل ہے، کیوں نہ میں اسے کر کے اپنے دشمنوں کو زیر کر دوں اور یوں جنات کی دولت بھی میرے ہاتھ آ جائے گی۔ خیر سے اس عمل میں یہ لکھا تھا کہ سب سے پہلے جنات دیکھنے کے لیے خود بھی اس دنیا سے غائب ہونا پڑے گا، یعنی کہ انسان کی روح تو دنیا میں ہی رہتی ہے مگر وہ کسی کو نظر نہیں آتا۔ اس کے بعد کے بھی کافی سارے درجے تھے، مگر پہلا قدم یہی تھا جو میں نے اور حارث نے مل کر اٹھانا تھا۔ حارث نے مجھے عربی کی وہ دعا سکھائی جو مجھے غائب ہونے کے لیے پڑھنی تھی۔ اس کتاب میں یہ بھی لکھا تھا اگر انسان ایک بار غائب ہونے کی صلاحیت سیکھ جائے تو اسے یہ بہت جگہوں پر کام آتی ہے۔ کچھ ایسے جادو بھی ہیں جو ایسی طاقت کے استعمال سے بڑے بڑوں کو نچا کر رکھ دیتے ہیں۔ خیر، میں بہت خوش تھا کہ مجھے اصل علم مل گیا ہے، اب بات عمل کرنے کی تھی۔ مجھے حارث نے بتایا تھا کہ اس عمل کے لیے 3 کلو کالے چنے، 1 عدد شیشہ اور 1 عدد پگڑی چاہیے ہوگی۔ میں نے سب کا انتظام کر لیا۔ شام کو حارث نے میرے گھر آنا تھا۔ جب وہ میرے گھر آیا تو بہت پریشان تھا۔ بولا، کہیں ایسا نہ ہو یہ عمل کرنے کے بعد تم جنات سے ملاقات کرو اور مجھے ہمیشہ کے لیے بھول جاؤ۔ میرے دوست، ایسا مت کرنا، میں نے تم سے بہت سی امیدیں وابستہ کر رکھی ہیں۔ خدا کے لیے واپس آ جانا۔ اس عمل کو کرنے کے بعد تم غائب بھی ہو جاؤ گے اور پھر تمہارے لیے جنات سے مدد مانگنا اور ان سے دوستی کرنا کوئی مشکل بات نہیں ہوگی، مجھے مت بھولنا۔ حارث کے یہ آخری الفاظ تھے جو مجھے یاد تھے۔ اس کے بعد میں نے اپنی دکان کے پچھلے حصے میں ایک شیشہ لگایا، دکان کا شٹر گرا دیا تاکہ کوئی اندر نہ آ سکے۔ پیچھے ایک موم بتی بھی روشن کر دی تھی جس سے کمرے کا پورا منظر واضح ہو رہا تھا۔ حارث میری دکان میں ہی بیٹھا ہوا تھا۔ وہ کافی دیر سے انتظار کر رہا تھا کہ میں کب یہ عمل کروں گا اور ختم کر کے باہر آؤں گا، اسے ایک خوشخبری سناؤں گا۔ میں نے کالے چنوں پر عمل کرنا شروع کیا۔ میں شیشے کے سامنے بیٹھا مسلسل خود پر نظر رکھے ہوئے تھا۔ تھوڑی دیر گزری تھی کہ کچھ نہ ہوا تو میں مایوس ہونے لگا، مگر ابھی عمل پورا نہیں ہوا تھا۔ عمل پورا کرنے میں چند لمحے ہی باقی تھے کہ میں اس شیشے سے غائب ہونے لگا۔ میری خوشی کی انتہا نہ رہی۔ میں نے اپنی آنکھوں کو پلک جھپک کر دوبارہ دیکھا، مگر میں وہاں واقعی میں موجود نہیں تھا۔ یہ بات بڑی ہی حیران کن تھی۔ میں بار بار خود کو شیشے میں دیکھتا، شیشہ اٹھاتا، اپنے سامنے رکھتا، مگر میرا چہرہ شیشے میں نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس کا مطلب کہ میں واقعی غائب ہو گیا تھا۔ اب میں کچھ بھی کر سکتا تھا۔ مجھے اگلا عمل حارث سے پوچھنا تھا کہ میں اس کے بعد کیا کروں جس سے کہ میں اپنے عمل میں کامیاب ہو جاؤں۔ میں کمرے سے نکل کر باہر دکان میں آیا۔ میں نے حارث کو آواز دی، مگر حارث نے سنی انسنی کر دی اور میری دکان سے نکل کر چلا گیا۔ میں بہت پریشان تھا کہ آخر حارث نے ایسا کیوں کیا۔ میری دکان میں میری کتابیں، موم بتی وغیرہ اسی طرح رہ گئی اور میں حارث کے پاس پہنچا۔ حارث اپنے گھر میں ہی موجود تھا، مگر جیسے ہی میں نے اسے دیکھا تو اس نے کوئی رد عمل نہیں دیا۔ دروازہ بجانے پر کسی نے بیل نہیں کھولی۔ میں خود ہی دروازے سے اندر ہو کر چلا گیا کیونکہ اب کوئی مجھے دیکھ نہیں سکتا تھا اور میں یہ بات اچھی طرح آزما چکا تھا، سو اس لیے مجھے کوئی پریشانی دقت نہیں تھی۔ میں نے دیوار ٹاپ کر اندر دروازے کا رخ کیا۔ میں نے حارث کو زور کی آواز دی، حارث کہاں ہو؟ میں نے تمہیں ایک خوشخبری بتانی ہے۔ مگر میں حارث کے کمرے میں گیا۔ حارث چپ چاپ بیٹھا تھا۔ میں نے اسے جھنجھوڑا، اس نے کوئی بات نہیں کی۔ وہ دل ہی دل میں نہ جانے کیا سوچ رہا تھا۔ مجھے ایک ڈر سا بھی لگا، کیا میں حارث کو بھی نظر نہیں آ رہا؟ اگر میں نظر نہیں آ رہا تو کیا اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ میری آواز کسی کو سنائی نہیں دے گی؟ او خدایا، یہ تو میں نے سوچا ہی نہیں تھا۔ میں پریشان ہو گیا، اپنی ہی غلطی میں اپنے ہی جال میں پھنس گیا تھا۔ اب سوائے اس کے کہ میں واپس جا کر اس کتاب سے وہ عمل دیکھتا، میرے پاس اور کوئی چارہ نہیں تھا۔ حارث نے مجھے یہ تو بتا دیا تھا کہ عمل سے غائب کیسے ہونا ہے، مگر واپس دنیا میں آنے کا کوئی طریقہ میرے پاس نہیں تھا۔ ایسے تو میرے گھر والے میرے لیے کتنے پریشان ہو جاتے۔ آخر ان کا کیا قصور تھا؟ یہ میں نے کیا کر دیا؟ میں جلدی جلدی اپنی دکان میں واپس پہنچا،
मगर ये देखकर मुझे सख्त मायूसी हुई कि मेरी दुकान के काफ़ी सारे हिस्से में आग लग चुकी थी। आसपास के दुकानदारों ने आकर वो आग बुझाई और वो किताब जो इत्तफाकन शीशे के पास ही रखी थी थोड़ी सी जल गई थी, बल्कि उसका ज़्यादातर हिस्सा राख बन चुका था। मैं जो अमल उस किताब में कर रहा था उसका ज़्यादातर हिस्सा भी जल चुका था। मेरी तो परेशानी की इंतहा न रही। जल्दी में मैं मोमबत्ती जलता ही छोड़कर बाहर आ गया था। मुझे क्या पता था कि मोमबत्ती इतनी जल्दी आग पकड़ लेगी। अब लोग मेरी दुकान में मुझे ढूंढ रहे थे, मगर मैं उन्हें नज़र नहीं आ रहा था, ना ही उनको मेरी आवाज़ सुनाई दे रही थी। खैर, उनके घर जाने के बाद मैंने दुकान को ताला लगा लिया। उसके बाद वो किताब मैंने खोल कर देखी तो उसका ज़्यादातर हिस्सा जल चुका था, मगर इत्तेफाकन और खुशी की बात ये थी कि वो हिस्सा जहाँ मैं अमल कर रही थी उसमें थोड़ी सी कुछ सतरें बाकी थीं जिन्हें मैं पढ़ सकता था। मैंने उसे पढ़ना शुरू किया तो पता चला अगले मरहले इससे भी मुश्किल हैं, जिसके बाद मैं जिन्नात की मदद हासिल करने के लिए खुद ब खुद अहल हो जाऊँगा। किताब में लिखा था इस अमल का अगला हिस्सा 3 दिन के लिए 3 मुख्तलिफ चश्मों के पानी से नहाना था। उसके बाद खुद को भूखा रखकर एक आग का अलाव चलाना था और उसमें वही चने फेंकने थे जो इससे पहले मैं अमल के दौरान इस्तेमाल कर चुका था। अब वो चने तो थोड़े से ही रह गए थे। अल्लाह खैर करे, मैं वापस उसी जगह पर आया जहाँ मैं और हारिस अक्सर चश्मे के पास बैठा करते थे और ढेरों बातें किया करते थे। अफसोस कि हारिस भी वहाँ मौजूद था, मगर वो बहुत गुमसुम था। मैंने उसके करीब जाकर सुना वो मुख्तलिफ बातें कर रहा था। उसके बुड़बुड़ाने से मुझे यही समझ आया कि वो मुझे गालियाँ दे रहा था कि मैं उसके पास लौटकर नहीं आया और अमल करते ही गायब हो गया। हालांकि वो ये नहीं जानता था कि मैं किस मुसीबत में फंसा हुआ हूँ। मैं अपनी दुनिया में भी आने से कासिर हूँ, क्योंकि मैं जो अमल कर बैठा था उसके बाद मेरे पास वापसी का रास्ता नहीं था। मैंने खुद ही अपने लिए तहकीक करना शुरू की। वो चने शुक्र है मेरी दुकान पर मौजूद थे। उसके बाद मैंने चश्मे से जो पानी इकट्ठा किया, हारिस पर एक उदास सी नज़र डाली और वहाँ से चला गया। अगला चश्मा दूसरे गांव में था, मगर ये अमल करने का एक फ़ायदा तो ये हुआ कि मैं कहीं भी ना किसी को नज़र आता था, ना ही मेरी रफ्तार इंसानों जैसी रही थी। मामूल से ज़्यादा तेज़ कदम में उठाने लगा था। बाज़ औक़ात यूँ महसूस होता जैसे मैं हवा में उड़ रहा हूँ। खैर, मैंने और कोई बात नहीं की जिससे मुझे नुकसान पहुँचता। मैं जल्दी जल्दी उस चश्मे पर पहुँचा। वहाँ जाकर देखा तो पानी सूख चुका था। काफ़ी देर इंतज़ार के बाद कुछ पानी निकला। उसे भी दूसरे पानी में मिलाकर तीसरे चश्मे से पानी लिया और आखिरकार शाम के 7 बजे मुझे नहाने का मौका मिला। अब तीनों चश्मों का पता मालूम हो चुका था। अगले दिन मैंने दोबारा उसी 3 चश्मों के पानी से गुस्ल किया। यूँ मुकर्ररा दिन गुजर गए। अब मुझे सिर्फ वो काले चने आग जलाकर उसमें फेंकने थे, जिससे न जाने क्या हो जाना था। मुझे यकीन तो नहीं था कि मेरे गायब होने के बाद कुछ होगा, मगर फिर भी मैं अपनी सी कोशिश कर रहा था। उसी दरिया के किनारे जहाँ से मैंने पहली बार पानी लिया था और जिसकी पास नदी बनी हुई थी जहाँ मैं और हारिस बैठकर बातें किया करते थे, मैं उस नदी के करीब ही पत्थर जमा करने लगा। फिर आसपास से कुछ लकड़ियाँ जमा की, उनमें खुश्क पत्तों की मदद से आग जलाई और फिर वो चने एक एक करके उस आग में फेंकने लगा। थोड़ी देर ही गुजरी थी कि चनों की वजह से आग के शोलों में एक अलग तरह की रोशनी फूटने लगी। ये देखकर उम्मीद की एक किरण मेरे दिल में नमूदार हुई। मैंने चने फेंकने में तेज़ी शुरू कर दी। बस फिर क्या था, आग यकदम बुझ गई। एक धमाका सा हुआ। खुदा का शुक्र कि मैंने अपनी आंखों पर हाथ रख लिया। पत्थर तो कहीं नहीं गिरे, मगर आग के शोले फटने की वजह से लकड़ियाँ इधर उधर जा गिरीं। राख का कुछ हिस्सा मेरी आंखों में चला गया। मेरे सामने 3 इंतहाई भयानक औरतें नमूदार हुईं, जिन्हें देखकर मेरी तो रूह ही कांप गई। या खुदाया, ये क्या चीज़ है? मैंने अपने दिल पर हाथ रख लिया। वो तीनों उस पत्थर के चूल्हे से निकलकर मेरे पास आईं, मुझे देखकर हंसने लगीं और बोलीं, तुम्हें हमारा एक काम करना होगा, तभी हम तुम्हें बताएंगे कि तुम दुनिया में वापस कैसे जा सकते हो। अगर तुम अपनी दुनिया में वापस ना जा सके तो तुम यहाँ मछलियों का निशाना बन जाओगे।
تم تو جانتے ہو جانوروں کو ہر طرح کی مخلوق نظر آتی ہے، تم کہاں کہاں بچتے پھرو گے۔ ان عورتوں کی باتیں سن کر مجھے پسینہ آ گیا۔ یا خدایا، یہ کیا کہہ رہی ہیں؟ میں تو ایسا کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتا جتنے غیر اخلاقی کام انہوں نے مجھے کہے تھے۔ میں مایوس ہو کر وہاں سے چلا آیا۔ جنات سے مدد تو دور کی بات، میرا تجربہ بہت ہی بھیانک رہا تھا۔ میں نے اپنے دل سے دولت حاصل کرنے کا وہ ارادہ مٹا دیا۔ اسی وقت وضو کر کے اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو گیا۔ اللہ سے مدد اور ہدایت کی دعا مانگی۔ جتنی صورتیں اور آیتیں مجھے آتی تھیں میں وہ پڑھتا گیا، یہاں تک کہ 3 دن اللہ سے توبہ کرتا رہا، معافیاں مانگتا رہا۔ اے خدایا، میں غلط کام نہیں کرنا چاہتا، مجھے میرا وجود لوٹا دے۔ میری دعائیں رنگ لائیں، اور پھر ایک دن جب میری آنکھ کھلی تو میرے آس پاس کافی سارے لوگ جمع تھے۔ وہ مجھ پر جھکے ہوئے تھے۔ وہ یہ پتہ لگانے کی کوشش کر رہے تھے کہ میں اس جھیل کے کنارے کیوں لیٹا ہوں، جبکہ میرے گھر والے مجھے ڈھونڈ رہے تھے۔ یہ میرے گاؤں کے ہی لوگ تھے۔ ان کو اپنے اوپر جھکا دیکھ کر مجھے احساس ہوا کہ واقعی میرا وجود واپس آ چکا ہے۔ میں نے اللہ سے سچے دل سے توبہ کی اور پھر گاؤں سے واپس گھر آ گیا۔ میں نے گھر والوں کو اس بارے میں کچھ نہیں بتایا، کیونکہ میں نہیں چاہتا تھا وہ مجھے ایک کمزور شخصیت سمجھیں۔ بہرحال اس دن کے بعد سے آج تک میں نے جناتی مدد حاصل کرنے کا کوئی طریقہ نہ ہی آزمایا اور نہ آزماؤں گا۔ اللہ کا شکر ہے کہ اپنی محنت سے ہی اپنا اور اپنے گھر والوں کا پیٹ پالوں گا۔ اللہ مجھے ہمت دے اور توفیق دے کہ میں یوں ہی محنت کرتا رہوں۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کی کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔